بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام سمانہ رحیم ہے, میں شمشاد سے تعلق رکھتی ہوں. میں آنرس کر رہی ہوں بی ایس ٹوریزم اینڈ ہاسپٹیلٹی ہنزہ کیمپس سے. میں سکس تھاؤزنڈر ہوں. اب تک میں نے کوئی 3 پکس کر چکی ہوں. 2016 سے میں نے پراپر اسٹارٹ لیا تھا. پہلے میں آئس کلائمبنگ ٹریننگ میں جاتی تھی, پھر ہمارا کمپٹیشن ہوا اس طرح ہو کے, اور میں آئس وہ اسکینگ بھی کرتی ہوں, اور برونز میڈل لیا ہے میں نے نلتر نیشنل لیول سے. اب میں ایز اے لائسنس گائیڈ کام کر رہی ہوں, اور میں نے ایکسپیڈیشن کو بھی لیڈ کیا ہے ایک سویڈان کلائنٹ کو لے کے, پھر انہیں 6000 سبمٹ کی تھی, اور ابھی میں ڈفرینٹ ٹریکس پہ جاتی ہوں. تو میں فیمیلس کو یہ ریکمینڈ کرتی ہوں کہ اگر کوئی یعنی کہ اگر کسی کو ڈر ہے کہ میں میلس کے ساتھ ریلیکس نہیں ہوں, تو ہم ہے فیمیلس, ہم بھی ٹور کرواتے ہیں, ہم ان کو لیڈ کر سکتے ہیں, وہ ایزلی آ سکتے ہیں ہمارے ریجن میں. پکس ککسل پیکس کی ہوں, وہ جو خنجراو میں ہے 5500. پھر منگلیسر پیک کی ہے 6050 میٹر, ایک دفعہ اپنے کلائنٹ کے ساتھ اور دوسری دفعہ ایز اے ممبر گئی تھی. ہاں آتے ہیں, میں پاکستانی ہوں, آؤٹریچ کمپنی ہے, ان کے ساتھ کام کرتی ہوں, تو ان کے ریفرنس میں پھر وہ لوگ مجھے کلائنٹ دیتے ہوں اور میں ان کو لیڈ کرتی ہوں.